वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, कराची के इलाके गार्डन वेस्ट में कुएं में गिरने वाले 2 बच्चों और नौजवान की लाशें निकाल ली गईं। रिहायशी इमारत के अहाते में बदर और तलहा नामी 2 बच्चे क्रिकेट खेलने के दौरान कुएं में गिर गए थे। निकालने के लिए एक नौजवान भी कुएं में उतरा था। बाद में दोनों बच्चों और नौजवान की लाशें कुएं से निकाली गईं। इलाका मकीनों का बरवक्त मुनासिब रेस्क्यू ऑपरेशन न करने पर एहतजाज। एनी शाहिद ने बताया, इलाके का प्लम्बर बच्चों को बचाने के लिए रस्से की मदद से कुएं में उतरा। बच्चों को रस्से से बांधकर ऊपर ला रहा था कि इस दौरान रस्सा टूट गया। इलाका मकीन कहते हैं, रेस्क्यू अमला जदीद आलात के साथ भी कुएं से लाशें नहीं निकाल सका तो मुकामी अफराद ने तीनों लाशें निकाली। 3 मजदूरों ने बिला मुआवजा बगैर ऑक्सीजन मास्क के कुएं से लाशें निकाली। इस पर मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे आसिफ से। जी आसिफ, अपडेट कीजिए। हाँ जी बिल्कुल, ये गार्डन का इलाका है, फवारा चौक, यहाँ पर वाक़ई रिहायशी इमारत है। इस फ्लैट के अंदर कुआं था, जिस कुएं के अंदर खेलते हुए ये 2 बच्चे थे जिनकी शनाख्त बदर और तलहा के नाम से हुई। इनकी उम्रें 8 और 10 साल है। जब ये बच्चे कुएं में गिरे तो वहीं करीब ही मौजूद एक प्लम्बर था जो फौरन इस कुएं में उतरा और उन बच्चों को निकालने की कोशिश की। लेकिन जो एनी शाहिदीन है उनका कहना ये है कि उस प्लम्बर की जानिब से जो है वो ये कहा गया कि अंदर ऑक्सीजन की कमी है। उसने पानी भी मांगा और उसके बाद उसने दोनों बच्चों को बांधकर ऊपर कुएं में चढ़ने की कोशिश की, निकालने की कोशिश की, लेकिन रास्ता टूटने के बायस वो खुद और दोनों बच्चे जो है वो अंदर फंसे रहे। काफी देर तक ये लोग फंसे रहे। जो यहाँ पर एनी शाहिदीन है उनका कहना ये है कि जो रेस्क्यू का अमला है वो इस वाक़े के 1 घंटे के बाद पहुंचा और उसके बाद भी रेस्क्यू अमले की जानिब से अंदर जाने की कोशिश की गई, लेकिन रेस्क्यू का अमला अंदर तक नहीं पहुंच पाया। एक रेस्क्यू एहलकार भी जो है वो बेहोश हो गया था, जिसके बाद जो मुकामी अफराद हैं वो 3 अफराद को तलब किया गया। ये तीनों मजदूर थे जिन्होंने बिना किसी उजरत के तीनों लाशें जो हैं वो यहाँ से निकाली और उसके बाद इन तीनों को अस्पताल मुंतकिल किया। जिसमें जो तीसरा जो प्लम्बर है उसकी शनाख्त फैजान के नाम से हुई है और ये जो है वो प्लम्बर बताया जाता है जो उस वक्त वहाँ पर मौजूद था। उसने फौरी तौर पर इन बच्चों को निकालने की कोशिश की, लेकिन ये उसमें जामबर नहीं हो सका और कई घंटे तक ये बच्चे और जो प्लम्बर है ये तीनों कुएं में फंसे रहे, जिनको मुकामी अफराद जो मजदूर थे उन्होंने बिना किसी उजरत के, बिना ऑक्सीजन मास्क के, बिना सिलेंडर के कुएं में अंदर दाखिल होकर चंद कुछ ही देर बाद इन तीनों बच्चों की 2 बच्चों की और एक प्लम्बर की जो लाश है इन तीनों को यहाँ से निकाला। इस वाक़े के बाद जो इलाका मकीन है वो काफ़ी मुश्तइल हुए। उन्होंने रेस्क्यू के खिलाफ नारेबाजी भी की। इलाका मकीनों का कहना था कि रेस्क्यू एहलकार जदीद आलात के बाद भी यहाँ से बच्चों को, लाशों को नहीं निकाल पाए। अगर रेस्क्यू एहलकार फौरी तौर पर पहुँचते तो बच्चे और प्लम्बर को जिंदा हालत में निकाला जा सकता था, लेकिन ये काफी देर से पहुंचे और इनकी जानिब से जो कोशिशें की गई वो तमाम जो है वो सूदमंद साबित नहीं हुई। ताहम जो मजदूर थे उन्होंने बिना किसी मास्क के, बिना सिलेंडर के इन तीनों जो लाशें हैं। ठीक है आसिफ खान, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। इसी हवाले से लाशें निकालने वाले जो मजदूर हैं उनका क्या कहना था आपको सुनवाते हैं। हादसे को हुए 1 घंटा गुजर गया, उसके बाद है वो भी नामुकम्मल सामान के साथ आए। ना उनके पास ऑक्सीजन है, ना उनके पास निकालने के लिए सही रस्सियां है, ना उनके पास बंदे, ना उनके पास तरबियत याफ्ता एहलकार हैं। ये बंदे जो गिरे हुए थे ना, हम गए थे नीचे बगैर उसके जन के, इंशाल्लाह सब निकाल ले 4 बंदे। और आपने कोई ऑक्सीजन वगैरह इस्तेमाल नहीं? कुछ भी नहीं, कुछ चीज नहीं थी, रस्सी तक नहीं थी। रेस्क्यू इदारे हमारे किसी काम के नहीं है। रस्सी लाए, गाड़ी लाए, इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियां, तनख्वाह ले रहे हैं। ये बेचारे आए, अल्लाह की रज़ा में कुछ भी नहीं लिया इन लोगों ने। तीनों बच्चों को निकाला है। बंदे ने ना आओ देगा ना ताओ देगा, अपने आप को ऐसे ही गया सीढ़ी से नीचे, बच्चों को निकाल के। आगे बढ़ते हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के लिए अप्लाई करने पर बरतानवी अखबार में बानी पीटीआई के खिलाफ एक और आर्टिकल छप गया। सवाल उठाया गया कि क्या तालिबान दोस्त शख्स का चांसलर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इंतखाब दुरुस्त हो सकता है। अखबार ने साबिक वजीर आजम को तालिबान दोस्त करार दिया और कहा, बतौर चांसलर नामजदगी ऑक्सफोर्ड की खवातीन की तौहीन है। तालिबान दोस्त शख्स कैसे ऑक्सफोर्ड का चांसलर बन सकता है? जेल में कैद शख्स कैसे यूनिवर्सिटी के लिए दस्तयाब होगा? बरतानवी अखबार द गार्डियन ने बानी पीटीआई के ऑक्सफोर्ड के चांसलर के लिए अप्लाई करने पर सवालात उठा दिए। अखबार ने साबिक वजीर आजम को तालिबान दोस्त करार देते हुए कॉलम में लिखा, बानी पीटीआई ने खवातीन की तालीम पर पाबंदी लगाने वाले तालिबान की हिमायत की। क्या तालिबान दोस्त शख्स का बतौर वाइस चांसलर इंतखाब दुरुस्त हो सकता है? अखबार ने लिखा कि बानी पीटीआई ने उसामा बिन लादेन को शहीद करार दिया।
برطانوی اخبار نے بانی پی ٹی آئی کو خواتین سے متعلق متنازع بیانات داغنے والے سوشل میڈیا انفلوئنسر اینڈریو ٹیٹ سے تشبیہ دی. لکھا بانی پی ٹی آئی نے خواتین کے لباس کو ریپ کی وجہ قرار دیا. بطور چانسلر ان کی نامزدگی آکسفورڈ یونیورسٹی کی خواتین کی توہین ہے. اخبار نے لکھا آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کی مدت 1 دہائی کے لیے ہوتی ہے. چانسلر کو پورے سال خود کو دستیاب رکھنا ہوتا ہے. سابق پاکستانی وزیر اعظم کو تو 14 سال سزا ہو چکی, وہ جیل میں ہیں, جامعہ کے لیے کیسے دستیاب ہوں گے. آرٹیکل میں کہا گیا ہے کہ جب چین ایوور مسلمانوں پر ظلم کر رہا تھا تو بانی پی ٹی آئی بیجنگ کی تعریفیں کر رہے تھے. ان کے آزادی اظہار سے متعلق متنازع بیانات یونیورسٹی روایات کے خلاف ہیں. بانی پی ٹی آئی آکسفورڈ چھوڑیں یا کسی پاکستانی یونیورسٹی کے چانسلر بننے کے بھی اہل نہیں ہیں. جیالی رہنما شرجیل میمن کی تنقید, بولے سابق وزیر اعظم دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے رہے ہیں. وفاقی وزیر مصدق ملک نے کہا بی اے میں 3rd ڈویژن لینے والا آکسفورڈ جیسی درسگاہ کا چانسلر بننا چاہتا ہے, یہ انتہائی مضحکہ خیز بات ہے. لیگی رکن اسمبلی شزرا منصب کا کہنا ہے سزا یافتہ شخص کیسے کسی یونیورسٹی کا چانسلر بن سکتا ہے. ایسا چانسلر ہونا چاہیے جو با کردار ہو, غلط کاموں میں نہ ہو, جو منشیات وغیرہ میں نہ ہو, جو دہشت گردوں کا دوست نہ ہو. یہ تو آکسفورڈ ایک بہت بڑی یونیورسٹی ہے. اگر کوئی مجھے کہے کہ جی پاکستان کی کسی لوکل یونیورسٹی میں بھی چانسلر بنایا جائے, از ناٹ ایلیجبل فار دیٹ. خان صاحب نے 3ری ڈویژن میں آکسفورڈ سے پاس کیا ہوا ہے بی اے شاید, اور وہ اب آکسفورڈ کے چانسلر لگنا چاہتے ہیں. ان لوگوں کے مقابلے میں جو وہاں پہ نوبیل لوریٹس ہیں, ایک نان سیریس مذاقہ خیز سی بات ہے. تھیٹر اچھا کریٹ کیا ہے پی ٹی آئی میں کہ خان عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر لگ جائیں گے, تو لگ گئے ہیں. 10 سال کی مدت کے لیے یہ ایک پوسٹ ہوتی ہے. ایک انسان جو کہ دوسرے ملک کے اندر کنوکٹڈ ہے 14 سال کے لیے, اس نے کس طرح سے سوچا کہ وہ اس چیز کے لیے اپنے آپ کو پیش کرے. بغیر سوچے سمجھے عمران خان نے فیصلہ کیا. کچھ سوچنا سمجھنا بھی چاہیے کہ اس بات سے یا ہمارے اس اقدام سے پاکستان کے اوپر کیا اثر پڑے گا. ترجمان پی ٹی آئی رؤوف حسن نے پارٹی اور فوج کے درمیان بات چیت کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیا. وائس آف امریکہ کو انٹرویو میں کہا فوج اور پی ٹی آئی میں بلا تاخیر مذاکرات کا آغاز ہونا چاہیے, ریاست کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے. امید ہے ڈیڈ لاک مزید برقرار نہیں رہے گا. اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے لیے ہمارے دروازے کھلے ہیں کیونکہ طاقت حکومت نہیں بلکہ فوج کے پاس ہے. یہ ڈیڈ لاک اور برقرار نہ رہے. ہماری پوزیشن ہمیشہ سے رہی ہے کہ ہم ان کے ساتھ انگیج کرنا چاہتے ہیں. ہمارے دروازے جو ہے ان کے ساتھ بات چیت کرنے کو کھلے ہوئے ہیں. ریاست کے مفاد میں پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بات چیت اشد ضروری ہے. ہماری جو بیسک انٹینشن ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے تمام ادارے جب اپنے اپنے آئینی حدود کے اندر رہ کے آپریٹ کرنا شروع کریں گے تو پاکستان میں جو انسٹیبلٹی ہے وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گی. علی امین گنڈاپور کا تو کہنا ہے کہ ان کا اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ ہے. یہ لوگوں کا انڈیویجول بیسس کے اوپر ہوگا. اس جلسے کی پوسٹ پونمنٹ میں سامنے آیا ہے کہ ایک قسم کا کانٹیکٹ ہی کہا جا سکتا ہے اس کو, وہ سامنے آیا ہے. خان صاحب نے ان کو اجازت دی تھی, پازیٹیو نتائج نکل سکتے ہیں تو ان کو اجازت ہے. وہ بالکل کوشش کر رہے ہیں ملنے کی, بالکل ڈیسپریٹ ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو کسی طریقے سے ایکسٹینشن دی جائے, کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو کانڈکٹ رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ حکومت کو کنٹینیو کرنے کا ایک ہی ہے, وہ یہ ہے کہ جوڈیشری جو ہے ان کو سپورٹ کرے. میرا جو سوشل میڈیا ہے وہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے, انڈر نہیں ہے, میرا اس کے ساتھ کوئی عمل دخل نہیں ہے. پبلک ڈومین میں اب آپ دیکھیں گے کہ 8 سپٹمبر کے بعد بہت انکریزنگ فریکوینسی کے ساتھ ہمارے جلسے جلوس تھرو آؤٹ دا کنٹری وہ آپ دیکھیں. بانی پی ٹی آئی کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں پی ٹی آئی دور میں 24 سویلینز کے کیس ملٹری کورٹ میں چلائے گئے, متعدد کو سزائے موت سنائی گئی. وزیر اعظم شہباز شریف نے 3 بار ایوان میں بانی پی ٹی آئی کو مذاکرات کی پیشکش کی. فی الحال تحریک انصاف سے مذاکرات کے لیے ماحول سازگار نہیں ہے. کا ٹرائل بھی ملٹری کورٹ میں ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. عمران خان کے دور حکومت میں سویلینز کے اوپر مقدمے چلے ہیں, ملٹری کورٹس میں چلے ہیں. 24 کا تو مجھے نمبر یاد ہے عمران خان کی حکومت میں, اور میری اطلاع ہے کہ ان میں بعض لوگ جو ہیں ان کو سزائے موت کی. میاں شہباز شریف نے مذاکرات کی دعوت جو ہے 1 دفعہ نہیں 3 دفعہ فلور کے اوپر دی. انہوں نے کہا چلے مذاکرات سیاسی نہ کریں, معیشت کے اوپر انہوں نے کام ہی ساکن نے معیشت لفظ استعمال کیا, سب کے ساتھ ہاتھ ملایا. وہ جو اندر بیٹھا ہوا ہے کس قسم کے آگے سے جواب دیتا ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ماحول سازگار نہیں ہے مذاکرات کے لیے. پیپلز پارٹی کا پی ٹی آئی اور حکومت کے مذاکرات کا خیر مقدم.
چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں مذاکرات ہو رہے ہیں تو اچھی بات ہے، وزیر اعظم لیڈ کریں، کوئی فیصلہ کریں گے تو ان کا ساتھ دیں گے، مشکل وقت میں تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہو جانا چاہیے۔ مذاکرات ہو رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ نیشنل انٹرسٹ پہ تمام پارٹیوں کو مذاکرات کرنے چاہیے، باشمول تحریک انصاف۔ پرائم منسٹر کو لیڈ لینی چاہیے، وہ انیشیٹو ہے۔ ملک کی سیکیورٹی اور سیفٹی کے لیے تمام جماعتوں کو اپنے اختلافات بھلا کر ایک ہو جانا چاہیے۔ ہم اپنے موقف پر قائم ہیں، ہمارا حکومت سے براہ راست مذاکرات کا ارادہ نہیں، کبھی اسپیکر سے کسی ملاقات میں مذاکرات کی بات نہیں کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے اسپیکر قومی اسمبلی سے مذاکرات کی تردید کر دی، کہا پی ٹی آئی نے کبھی اسپیکر کو مذاکرات کے لیے دوبارہ آنے کی پیشکش بھی نہیں کی۔ بطور اپوزیشن جماعت ہماری اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، یہ ملاقاتیں اوپن اور اسمبلی یا اپوزیشن کے پارلیمانی امور پر ہوتی ہیں۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ خبر یہ ہے کہ ملک میں مانسون کا ایک اور سسٹم برسنے کو تیار ہے۔ بارش کا نیا سلسلہ 2 سے 5 ستمبر تک جاری رہے گا۔ این ڈی ایم اے نے ایڈوائزری جاری کر دی۔ این ڈی ایم اے کے مطابق راولپنڈی، اسلام آباد سمیت پوٹھوہار ریجن، لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ میں ہلکی بارش متوقع ہے۔ خیبر پختونخوا میں مالاکنڈ، ہزارہ اور پشاور ڈویژن میں ہلکی سے تیز بارش ہو سکتی ہے۔ قلات ڈویژن، کوئٹہ، پشین، کیرتھر اور کوہ سلیمان میں بھی ہلکی سے تیز بارش، جبکہ شمالی سندھ میں ہلکی سے درمیانی بارش کا امکان ہے۔ این ڈی ایم اے کے مطابق بارشیں اربن فلڈنگ اور ندی نالوں میں طغیانی کا باعث بن سکتی ہیں۔ تمام متعلقہ محکموں کو الرٹ رہنے اور حفاظتی اقدامات یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کی وارننگ نظر انداز کر کے گڈانی میں کھلے سمندر میں جانے والے ماہی گیروں کو کشتی الٹ گئی۔ کشتی میں سوار 5 ماہی گیروں نے تیر کر جان بچائی۔ کشتی میں موجود مچھلیاں اور جال موزور موجوں کی نظر ہو گئے۔ انتظامیہ نے بلوچستان کے ماہی گیروں اور شہریوں کو آج اور کل سمندر کا رخ نہ کرنے کی ہدایت کی تھی۔ کراچی کے علاقے ایک ہارا در میں نجی ہسپتال کے واش روم میں نومولود کی پیدائش کا معاملہ۔ ARY نیوز نے ہسپتال کی CCTV فوٹیج حاصل کر لی ہے۔ سلمان لودھی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید تفصیل جان لیتے ہیں۔ سلمان، بتائیے کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں، اس خاتون نے نجی اسپتال کے واش روم میں بچے کو جنم دیا، اس کے بعد یہ وہاں سے فرار ہو گئی تھی۔ بچے کے انتقال کے بعد پولیس نے واقعے کا مقدمہ کھارا در تھانے میں سرکار کی مدعیت میں فرار مرد کے خلاف درج کر لیا۔ پولیس نے اسپتال میں لگے CCTV کیمروں کی فوٹیجز بھی حاصل کر لی، جس میں خاتون کو ایک عورت کے ساتھ ایمرجنسی وارڈ میں آتے ہوئے اور پھر وہاں سے فرار ہوتے ہوئے دیکھا بھی گیا ہے۔ پولیس کہتی ہے کہ CCTV فوٹیجز کی مدد سے اس کی شناخت کی کوششیں کی جا رہی ہیں تاکہ اس کو گرفتار کیا جا سکے۔ بہت شکریہ۔ بلوچستان میں کوئی فوجی آپریشن نہیں ہو رہا۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، کہا کچے میں آپریشن ہو تو کیا کہتے ہیں، پنجاب میں آپریشن ہو رہا ہے، ہمارے معاملے میں پورے صوبے کا نام لیا جاتا ہے، ہم آپریشن نہیں ٹارگیٹڈ کارروائیاں کر رہے ہیں، یہ ناراض بلوچ نہیں دہشت گرد ہیں، پنجاب والوں کو یقین دلاتا ہوں خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لیں گے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس کل شام 5 بجے ہوگا۔ اجلاس کا 20 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا ہے۔ ٹیلی کمیونیکیشن اپیلیٹ ٹرائیبیونل کے قیام کا بل منظوری کے لیے پیش ہوگا۔ بل کا مقصد الیکٹرانک جرائم کی روک تھام کے لیے ٹرائیبیونل کا قیام ہے۔ ٹیلی کمیونیکیشن ٹرائیبیونل فیصلے کے خلاف اپیل صرف سپریم کورٹ میں ہو سکے گی۔ نجکاری کمیشن آرڈیننس 2000 میں ترمیم کا بل وفاقی وزیر عبدالعلیم خان پیش کریں گے۔ ترمیمی بل کا مقصد نجکاری اپیلیٹ ٹرائیبیونل کی تشکیل ہے۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر سے متعلق بھارتی بیان مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا جموں کشمیر کا تنازعہ بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ ہے، بھارت جموں کشمیر پر اشتعال انگیز بیان بازی اور بے بنیاد دعوے ترک کرے۔ بھارتی وزیر خارجہ کے مطابق جموں کشمیر کا تنازعہ انڈیا نے یک طرفہ طور پر طے کیا، ایسے بھارتی دعوے نہ صرف گمراہ کن ہیں بلکہ خطرناک حد تک فریب ہیں۔ غیر قانونی یک طرفہ بھارتی اقدامات مسئلہ کشمیر کی حقیقت بدل نہیں کر سکتے۔ بھارت مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل، خطے میں امن کے لیے بامعنی مذاکرات کرے، پاکستان کسی بھی کارروائی کا غیر متزلزل عزم سے جواب دے گا۔ ٹنکارا میمن ایسوسی ایشن اور ARYB گلوبل کے پروجیکٹ صحت مند پاکستان کے تحت عوام کی خدمت جاری ہے۔ کراچی میں فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، سینکڑوں افراد نے فری میڈیکل کیمپ سے فائدہ اٹھایا۔
चेकअप कराए और दवाएं लीं। रिपोर्ट कर रहे हैं अली हसन। बी ग्लोबल के प्रोजेक्ट सेहतमंद पाकिस्तान के सफर में हर कोई शामिल होने को है तैयार। आवाम को सेहतमंदाना सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाना तरजीहात में शामिल है। एक रोजा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ शोबा अमराज के माहिर डॉक्टरों में चाइल्ड स्पेशलिस्ट, जनरल फिजिशियन, आई स्पेशलिस्ट और दीगर शामिल थे। एडवांस लैब और इजी शिफा की जानिब से ब्लड प्रेशर, शुगर, बुखार समेत दीगर टेस्ट की सहूलत मुयसर थी। मरीजों को मुफ्त अद्वियात और सप्लीमेंट्स मुहैया किए गए। सेहतमंद पाकिस्तान का मकसद यही है कि पूरा मुल्क जो है ना, इसकी आवाम जो है वो सेहतमंद हो जाए। मोरबी टंकारा मेमन एसोसिएशन के सदर सुहेल आदम चक्कीवाला ने बताया कि कोशिश यही है कि हमारे प्लेटफॉर्म से हर कोई फायदा हासिल कर सके। हमारे जो है ट्रस्ट के सुप्रीम काउंसिल के जानी भाई ARY वाले चेयरमैन भी हैं, उन्होंने भी हमें टास्क दिया हुआ है कि भाई ये मेडिकल के ऊपर आपको थोड़ा काम करें, सेहत के मामले को भी देखें, क्योंकि एजुकेशन पे तो हमने काफी आगे तक चले गए हैं। कैंप में खिदमत देने वाले डॉक्टर्स और पैरामेडिक स्टाफ की सर्टिफिकेट से हौसला अफजाई की गई है। कैमरामैन दिशान मरगूब के साथ अली हसन, ARY न्यूज कराची। पिंडी टेस्ट दिलचस्प मरहले में दाखिल। लिटन दास की सेंचुरी ने मेहमान टीम को तबाही से बचा लिया। 26 रन पर 6 खिलाड़ी आउट हुए। फिर लिटन दास और मेहंदी हसन ने बॉलर्स को विकेट के लिए तरसा दिया। बांग्लादेश की टीम 262 रन बनाकर आउट हुई। खुर्रम शहजाद ने 6 शिकार किए। पाकिस्तान की दूसरी इनिंग्स में 9 रन पर 2 विकेटें गिर गईं। मैच ए स्पोर्ट्स और ARY ज़ैप पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। फैसलाबाद के शायकीन क्रिकेट के लिए बड़ी खुशखबरी, चैंपियंस कप के इब्तदाई मैच मुफ्त देख सकेंगे। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत चैंपियंस लीग के इंतजामात से मुताल्लिक़ इजलास। मोहसिन नकवी ने कहा, इवेंट से न सिर्फ नया टैलेंट सामने आएगा, डोमेस्टिक क्रिकेट भी मजबूत होगी। सिंध के सकाफती विरसे को उजागर करने और उसके हुनरमंदों की तख्लीकी सलाहियतों को उजागर करने के लिए कराची में नुमाइश हुई। सलाहुद्दीन की रिपोर्ट देखिए। सिंध हुकूमत और कराची काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशंस के तहत कराची के मुकामी होटल में सिंधी दस्तकारी की नुमाइश हुई, जिसका इब्तिदा सूबाई वजीर सईद गनी ने किया। सिंध के हुनरमंदों की जानिब से मुनफरिद अंदाज से बनाई गई मुख्तलिफ रंगों से मुज़य्यन मलबूसात, रंग बिरंगी चूड़ियाँ और दिलकश नमूने नुमाइश का हिस्सा थे, जो तवज्जो का मरकज बने। सिंध के कल्चर को हम काजाकिस्तान, नॉर्वे और स्वीडन भी ले जा चुके हैं। वहाँ के डिजाइनर्स के साथ मिलके कुछ सिंधी अजरक और उसके ऊपर कुछ काम हो रहा है। सईद गनी कहते हैं कि सिंधी सकाफत एक भरपूर सकाफत है, जो मुल्क को एक साथ रखने के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। कल्चर एक ऐसी चीज है, हेरिटेज एक ऐसी चीज है जो लोगों को जोड़ने में बहुत मदद करती है, और इसको हमें जितना प्रोमोट हम करेंगे, हम आपस में भी जुड़ेंगे। नुमाइश में जापान, तुर्किया और रूस जैसे मुख्तलिफ ममालिक के सफारतकार भी शरीक हुए। रूसी कौंसल खाने की जानिब से स्टॉल भी तवज्जो का मरकज बना। The Russian culture and to understand and to make friends with your culture, with your community. मुंतज़मीन का कहना है कि सिंध के हुनरमंदों के बनाए गए शाहकार सिंध की सकाफत को बैनुल-अक़वामी सतह पर फरोग देने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद मोहसिन के साथ मोहम्मद सलाहुद्दीन, ARY न्यूज कराची। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।